فرض کیجئے خدا نہ خواستہ خدا نہ خواستہ ایک ضعیف باپ کے سامنے اس کا جوان بیٹا کوما میں چلا گیا, تو وہ بیٹے کو دیکھ دیکھ کر باپ کتنا تڑپتا ہے, اس کے ہوش و حواس اڑ جاتے ہیں, اس کے آنکھوں کی روشنائی بینائی ختم ہو جاتی ہے, اس کے دل کا سکون چھن جاتا ہے, ہر لمحہ اس انتظار میں رہتا ہے کہ کب میرا بیٹا ہوش میں آ جائے. وہ تڑپ رہا ہو, پریشان ہو, اسے اچانک آ کے کوئی ڈاکٹر یہ خوشخبری دے کہ تمہارا بیٹا ٹھیک ہو گیا, اب کوئی بیماری نہیں ہے, تو باپ کتنا خوش ہوگا. علماء کہتے ہیں کہ جتنا ایک باپ اپنے کوما میں گئے ہوئے بیٹے کو بیدار ہونے پر دیکھ کر خوش ہوتا ہے, اس سے زیادہ ہمارا وقت کا امام ایک جوان خواب غفلت سے بیدار ہو جائے تو خوش ہوتا ہے. میری ماں کی محنت